आप आ जाए ना।
लाता
ترک تبو تو قطرے نے
ترک تب قطرے نے یہ مترا بھول گیا مسلمان. اے باد صبا نکلی تو لبے اقبال سے ہے کیا جانیے کس کی ہے یہ صدا نکلی تو لبے صدا پیغام سکون پہنچا بھی گئی دل محفل کا تڑپا بھی گئی پیغام سکون پہنچا بھی گئی دل محفل کا تڑپا بھی گئی اے باد صبا کملی والے سے جا کہیو پیغام میرا قبضے سے امت بیچاری کے دین بھی گیا اے باد صبا اے باد صبا اب میں دعوت دوں میں آپ کا مارا بس آپ کو جن کا تعلق ہے اس کے بارے میں تو آئے اور ویلکم لیٹر پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بات میرے لیے انتہائی فخر کا باعث ہے کہ اس معزز ایمان میں اور اس پروکار تقریب میں معزز حاضرین کو میں تھنکرز فورم سے آل کوٹ اور سیریس اسٹڈی سینٹر کی جانب سے خوش آمدید کروں. حاضرین کرام، آج کی یہ تقریب 41ویں نشست ہے جو سیرت سید سیرت طیبہ کے موضوعات کے حوالہ سے ماہانہ بنیاد پر اسی موضوع کے حوالے میں منعقد کی جاتی ہے، اور ہم انتہائی شکر گزار ہیں اپنے مہمان مقرر محترم جناب پروفیسر ڈاکٹر زاہد منیر عامر صاحب کے کہ وہ تشریف لائے ہیں اور ہم ان کے خیالات عالیہ سے مستفید ہوں گے، جس کا موضوع علامہ اقبال اور سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ رکھا گیا ہے. اس کے علاوہ ایک اور بات جس کا مجھے آج احاطہ کرنا ہے، وہ ہفتہ اقبالیہ جو شہر اقبال نے 3 سے 9 نومبر جو ہے سیالکوٹ میں منعقد کیا، اور ایسا سیالکوٹ کی تاریخ میں پہلی بار ہوا کہ فروغ اقبال کے لیے پورا ہفتہ منایا گیا ہو. تو جب اس کا ذکر ہم نے اپنے ڈی سی او جناب ندیم سرور صاحب سے کیا تو انہوں نے بڑی گرم جوشی کا مظاہرہ کیا، اور انہوں نے باقاعدہ اس کے اوپر ایک کمیٹی تشکیل دی اور مجھے اس کا کوآرڈینیٹر مقرر کیا، اور جو ہے ضلع بھر میں مختلف ادارے جو ہیں ان کے تحت ہم نے کوشش کی کہ اقبال کے کلام کو عام کرنے کے لیے اور اس کے پیغام کو ہر بچے ہر جگہ پہنچانے کے لیے جو ہے وہ ایک ایسا فیسٹیول کا سماں پیدا کیا جائے کہ اقبال سے شہر اقبال کے لوگوں کی وابستگی کو جو ہے وہ مزید مستحکم اور مضبوط کیا جائے. اس سلسلہ میں ضروری ہے کہ میں ان پروگراموں کا مختصرا احاطہ کروں جو اس ہفتہ اقبال کے دوران جو ہے وہ
منعقد کیے گئے، اور اس میں بھی کلام نہیں کہ اس ہفتے کا آغاز جب ہوا تو چونکہ عاشورہ محرم کے دن تھے تو دو دن تک اس کی کوئی تقریب منعقد نہ کی جا سکی، تو 5 تاریخ سے اسی معزز ایوان میں پہلی تقریب منعقد کی گئی جس کے میزبان ہمارے انتہائی محترم پرویز خان صاحب تھے، اور اس کے بعد ریسکیو 112 سول ڈیفینس ٹی ایم اے سیالکوٹ اور ہمارے اسکول اور کالجز کے بچوں نے مل کے ایک ریلی کی، اور اس کے بعد سر جو ہے وہ اسی دوران جو ہے وہ پورے ضلع میں تحصیل کی سطح پر اور اس کے بعد ضلع کی سطح پر جو ہے اسکول اور کالجز کے بچوں اور بچیوں کے مابین جو ہے وہ مقابلہ تقریب جس کا موضوع دیا گیا اقبال کا تصور شاہین، اور کلام اقبال پڑھنے کا مقابلہ اور ملی نغمات پڑھنے کا مقابلہ، یہ تحصیل کی سطح پہ پہلے مقابلہ جاتا ہوئے بچوں میں، اور پھر جو ان میں بن کر کیا ان کا ضلعی سطح پہ مقابلہ جات ہوئے، اور پھر جو فائنلسٹ میں جو ہے اس کے جو پروگرام ہے یہ ہمارا 7 تاریخ کو جو ہے وہ بوائز سیکشن کا میر حسن حال مرے کالج سیالکوٹ میں، اور گرلز سیکشن کا گورنمنٹ گرلز علامہ اقبال کالج خادم علی روڈ میں جو ہے وہ اس کے فائنلس منعقد ہوئے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ مرکز اقبالیات سیالکوٹ کینٹ میں ایک نمائندہ نشست جو ہے وہ منعقد کی گئی جس میں پروگرام اقبالیات کے حوالے سے جو ہے وہ جو ہے مختلف تجاویز اور اس کے اوپر بات چیت ہوئی۔ سیالکوٹ کی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا بھی ایک بڑا ہمارے سوشل اور ہمارے اکنامک لائف میں بڑا اہم رول ہے، تو وہ بھی ایسے موقع پر پیچھے نہیں رہتے، تو سیالکوٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے جو شعبہ فروغ اقبالیات نے ایک تقریب جو ہے وہ منعقد کی، اور اس کے علاوہ سیالکوٹ ڈرائی پورٹ ٹرسٹ جن کے چیئرمین جناب اسحاق بٹ صاحب تشریف رکھتے ہیں، انہوں نے بھی ایک سمبڑیا تحصیل کے نمائندہ جو ہمارے معززین ہیں ان کے ساتھ مل کے اور ڈی سی او صاحب، تو وہاں پہ بھی ایک بڑی پروکار تقریب ہوئی، اور وہاں پہ یہ کہا گیا کہ اگر ایسی اور 2-4 تقاریب ادھر منعقد ہوئیں تو ڈرائی پورٹ سے ڈرائی کا لفظ نکل جائے گا۔ اور سر جو 9 نومبر کو علامہ اقبال کے گھر یعنی اقبال منزل سے ایک واک جس میں ڈی ایم اے سے آپ کو ڈی سی او صاحب سول ڈیفینس ریسکیو 112 تینکرس فورم تمام نمائندہ جماعتیں تنظیمیں سے آپ کو ان کے نمائندگان جو ہیں وہ ادھر سے ہم نے واک شروع کی، اور یہ دیٹ اینڈ جو علامہ اقبال کے والدین کریم ہیں ان کی جو قبروں کے اوپر جا کے اس کا اختتام ہوا، وہاں پہ دعائے مغفرت کی گئی اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی گئی، اور اس میں ہمارے جو پاک آرمی کے یونٹس ہیں انہوں نے بھی 9 نومبر کے بہت پروکار پولو گراؤنڈ میں تقریب منعقد کی۔ تو اس طرح ہر مکتب فکر کے جو ہمارے سیالکوٹ کے باسی ہیں انہوں نے اقبال سے اپنی وابستگی کا اور اپنے جو رشتے کا اظہار کرنے کے لیے اور اس کو مزید مستحکم کرنے کے لیے اور خاص طور پہ نوجوان نسل میں اس کی فروغ اور ترویج کے لیے جو ہے اس میں بھرپور حصہ لیا۔ تو میں اس کے ساتھ ہی زیادہ مغل نہیں ہونا چاہتا، اپنے معزز گیسٹ اسپیکر جناب زاہد منیر عامر صاحب اور آپ کے درمیان اقبال کے اس شعر کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ وہ کل کے غم و عیش پہ کچھ حق نہیں رکھتا جو آج دل افروز و جگر سوز نہیں ہے، وہ قوم نہیں لائے کہ ہنگام آئے فردا جس قوم کی تقدیر روز نہیں ہے۔ اب میں مختصر دعوت کے بعد آپ ڈاکٹر نجیب ہاشمی صاحب کو کہ وہ علامہ اقبال کے مشہور نظمیں شکوا اور باب شکوا سے چند اشعار آپ سے پیش کریں۔ حاضرین محتشم،
علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نہ صرف ایک عظیم شاعر متفلس اور عاشق رسول ہی تھے بلکہ قوم و ملت کا غم آپ کے رواں رواں میں بسا ہوا تھا. آپ ہر وقت مسلمانوں کے تنزل اور زبوں حالی پہ پشیمان رہتے تھے. تو اس سوچ کو انہوں نے جس انداز میں پیش کیا اس کا ایک حصہ شکوہ اور جواب شکوہ اور پھر نوجوانوں کے ساتھ کتاب کی صورت میں آپ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور سوئی ہوئی امت کو جگانے کی کوشش کی. نوجوانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا. تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سرے دارا. تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی کہ وہ کردار تو گفتار تو ثابت وہ سیارہ. علامہ اقبال نے مختلف جگہوں پہ اس طرح کے اشعار کے ذریعے قوم کو جگانے کی کوشش کی اور شکوہ اور جواب شکوہ جو ہے وہ بھی اسی سلسلہ کی یہ کڑی ہے کہ مثالی انداز میں آپ اپنے اللہ سے گفتگو کرتے ہیں, اپنی امت کا رونا روتے ہیں, مسلمانوں کے زوال کی کہانی اللہ کے سامنے پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ ایک وقت تھا کہ ساری دنیا پہ مسلمانوں کی حکومت تھی, کیسر و کسرا جیسی عظیم قوتیں وہ بھی سرگرم تھی اور صرف 313 اور تیری مدد آیا کرتی تھی. آج کیا ہو گیا ہے؟ تھے ہمیں ایک تیرے مار کا آراؤں میں خشکیوں میں کبھی لڑتے کبھی صحراؤں میں دی اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں. اے اللہ ہم نے تیرے دین کی خاطر بڑی کوششیں کی, بدر و حنین میں آئے تو نے ہماری مدد کی, آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز قبلہ روح ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز, بندہ او صاحب او محتاج او غنی ایک ہوئے, تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. اے اللہ آج ہمیں کیا ہو گیا؟ آج ہماری قوم جو ہے یہ پستی میں کیوں گر گئی ہے؟ کیا ہم بدل گئے ہیں یا تو بدل گیا ہے؟ تو رب کائنات نے کہا اے اقبال میں تو نہیں بدلا تو بدل گیا, میں تو وہی ہوں تیری قوم بدل گئی اس کا کردار بدل گیا, ہم تو اسی طرح مائل بکرم ہیں. اور قادری صاحب کے ذوق کے لیے ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل نہیں, اور راہ دکھلائیں کسے رہ رب منزل ہی نہیں, تم میں حوروں کا کوئی چاہنے والا ہی نہیں, تم میں حوروں کا کوئی چاہنے والا ہی نہیں.
جلوائے تور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں، اور آج بھی ہو جو براہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا، جا کے ہوتے ہیں مساجد میں سفارا تو غریب، اور زحمت روزہ جو کرتے ہیں گوارا تو غریب، نام لیتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب، پردہ رکھتا ہے اگر کوئی تمہارا تو غریب، عمرا نشائے دولت میں ہے غافل ہم سے، اور زندہ ہے ملت بیضا غربا کے دم سے، اور واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، بلکہ تبھی نہ رہی شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گئی رسم ادا روح بلالی نہ رہی، مسجد مرثیہ کہاں ہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے. فرمایا اقبال ہم نہیں بدلے، تو بدل گیا، تیری امت بدل گئی، قوم بدل گئی، لوگ بدل گئے. اور پہلے مسلمان کیا تھے؟ وہ مسلمان رگے باطل کے لیے نشتر تھا، اس کے آئینہ ہستی میں عمل جوہر تھا، اور جو بھروسہ تھا اسے قوت بازو پر تھا، ہے تمہیں موت کا ڈر اس کو خدا کا ڈر تھا. تو کہا اے اللہ ہم کیا کریں کہ وہی ہماری عظمت رفتہ واپس لوٹ آئے. تو مولا کریم نے کہا وہ ایک ہی طریقہ ہے کہ کملی والے کے ساتھ محبت و الفت کا رشتہ استوار کرو، اور کملی والے کی سیرت مقدسہ پہ عمل پیرا ہو جاؤ، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، ارے یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. ہمارے آپ کے موضوع ڈاکٹر علامہ اقبال سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے آج ہم نے دعوت دی ہے جناب پروفیسر ڈاکٹر زاہد منیر عامر صاحب کو، جن کا تعلق پنجاب یونیورسٹی لاہور سے ہے. اب میں ان سے گزارش کروں گا وہ آنے والے خیر آگے رکھتے ہیں. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب محترم زکاء اللہ صاحب، جناب عامر صاحب، ڈی سی او صاحب جو بھی تشریف آنے والے ہیں، سیالکوٹ کے صنعت و تجارت کے ایوان سے تعلق رکھنے والی معزز شخصیات، مہمانان گرامی، خواتین و حضرات، شہر اقبال میں پیغام اقبال پر بات کرنا ایک ایسا جذباتی امتحان ہے کہ جس کی مشکلات کا آپ شاید اندازہ کر سکتے ہیں. تو فضاؤں میں روح اقبال کی روشنی پھیلی ہوئی ہے، اور ہماری سماعتوں پر
اقبال کا پیغام اس کے اشعار کی صورت میں مسلسل دستکیں دے رہا ہے اور ہماری نگاہیں اس کے پیغام کی ظاہری صورت سے محروم. ابھی آپ جو اشعار سن رہے تھے جس طرح اقبال ان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہو کر جس التجا کے انداز میں، جس درخواست کے انداز میں، جس الہام اور زاری کے ساتھ عرض مدعا کر رہے ہیں کہ قبضے سے امت بیچاری کے دی بھی گیا دنیا بھی گئی، اس سے آپ ان کے دل میں، ان کے باطن میں پائے جانے والے اخلاص کا، ان کی نیت کے صرف کا اور ان کے جذبے کی شدت کا اندازہ لگا سکتے ہیں. خواتین و حضرات، یہ معمولی بات نہیں ہے کہ پچھلی صدی میں پیدا ہونے والا ایک شاعر جو بیسویں صدی کے آغاز میں، نصف اول میں دنیا سے رخصت ہو چکا، اس کے الفاظ اس قدر زندہ ہو، اس کا نام زندہ ہو، اس کا کلام زندہ ہو، اس کا پیام زندہ ہو، اور آپ لوگ اپنی تمام مصروفیات کو چھوڑ کر یہاں آ کر بیٹھے ہوں اس کا پیغام سننے کے لیے، اور اس کے اشعار سن کر آپ کے قلوب آج بھی نرم ہو جاتے ہوں، آپ کی آنکھوں سے آج بھی آنسو رواں ہو جاتے ہوں، یہ معمولی بات نہیں ہے. ادب کی تاریخیں شاعروں کے تذکروں سے بھری پڑی. آپ کہیں کہ وہ شاعر تھا، بہت بڑا شاعر تھا. بڑے بڑے شاعر دنیا میں گزرے ہیں، امرؤ القیس جیسا شاعر گزرا ہے، شیکسپیئر گزرا ہے. فارسی کی تاریخ عظیم شعراء کے تذکرے سے بھری پڑی ہے. اردو کے 600 سال ہیں جن میں مثنوی، قصیدہ، غزل، رباعی میں شاعروں نے اپنے دواوین کے ڈھیر لگا دیے، لیکن کسی کے کلام سے آپ کے قلب پر وہ تاثر پیدا نہیں ہوتا جو کلام اقبال سے آپ کے دل پہ تاثر پیدا ہوتا ہے اور آپ کو اپنی مصروفیات سے کھینچ کے یہاں سیرت اسٹڈی سینٹر میں لے آتا ہے. کیا بات ہے؟ ضرور کوئی خاص بات ہے، کوئی غیر معمولی بات ہے، کوئی جذبہ ہے جس کی اتنی شدت ہے کہ وہ 100 سال گزر جانے کے بعد بھی زندہ ہے، اور ایسے گمان ہوتا ہے کہ سینکڑوں سال گزر جانے کے بعد بھی زندہ رہے گا. اقبال زندہ رہے گا، اقبال کا پیغام زندہ رہے گا. سیالکوٹ والو، سیالکوٹ زندہ رہے گا. آپ جتنا فخر کریں کم ہے کہ آپ اس شہر میں بیٹھے ہیں جس شہر کی مٹی نے اقبال کو جنم دیا. وہ اقبال مشرق اور مغرب کے فلسفی، شاعر، دانشور، مدبر، اس کے پیغام کی شرحیں لکھ رہے ہیں، اس کی تفہیم کی کوششیں کر رہے ہیں، درس گاہوں میں پڑھایا جا رہا ہے، اسکول کے بچوں سے لے کر یونیورسٹیوں کی دنیا تک موضوع تحقیق بنا ہوا. آپ اس اقبال کے بارے سے آج کے موضوع پہ مجھ سے کہا گیا کہ میں بات کروں، تو سب سے پہلے تو مجھے اقبال کا ایک شکوہ سنائی دیا. آپ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے بات کی جائے، تو اقبال نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا فریاد کی؟ اس نے کہا کہ من امیر امم داد است خواہم، من امیر امم داد است خواہم، مرا یاران غزل خانی شمردن. کہ امتوں کے رہنما یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ سے فریاد کرتا ہوں، میں شکایت کرتا ہوں کہ لوگوں نے مجھے غزل خان سمجھا، لوگوں نے مجھے شاعر سمجھا، نہ زبان کوئی غزل کی، نہ غزل سے آشنا میں کوئی دل کشا نوا ہو، عجمی ہو یا کہ تازی، مجھے کیا پتا شاعری کیا ہے، مجھے کیا پتا غزل کیا ہوتی ہے.
اور لوگ مجھے شاعر سمجھتے ہیں، لوگ مجھے غزل خان سمجھتے ہیں، میں اس کی فریاد کرتا ہوں، میں شکایت کرتا ہوں اس بات. اچھا اگر اقبال غزل خان نہیں ہے، شاعر نہیں ہے تو کیا ہے؟ کبھی ہم نے سوچا؟ بچپن سے لے کر بڑھاپے تک ہم اقبال کا ذکر سنتے ہیں، کبھی غور کیا کہ آخر اقبال بار یہ اس کے کلام کا یہ ایک جگہ کا مضمون نہیں ہے، بار بار یہ بات کرتا ہے، اس بات کا شکوہ کرتا ہے کہ لوگوں نے مجھے شاعر کہا. پھر کیا ہے، کون سی بات ہے وہ شاعری سے توجہ ہٹا کر جس کی طرف آپ کی توجہ کو مبذول کروانا چاہتا ہے؟ وہ یہ چاہتا ہے کہ آپ کی نگاہ شاعری پر مرتکز ہو کر نہ رہ جائے، بلکہ اس کے باطن میں پنہا پیغام تک آپ کی نگاہیں پہنچ جائیں. وہ اس کے باطن کا اخلاص ہے، وہ اس کی نیت کا حسن ہے، وہ اس کے جذبے کی صداقت ہے. اسے اس سے غرض نہیں کہ شاعری کی تاریخ میں اسے کیا مقام دیا جاتا ہے، اس سے یہ گمان نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کوئی قابل ذکر شاعر نہیں ہے، ہرگز نہیں. دنیا میں بڑے بڑے شاعر گزرے ہیں، یہ دو لہریں ہیں الگ الگ. ایک فکر کی دنیا کی لہر ہے جس میں بڑے بڑے مفکر گزرے ہیں، اور ایک فن کی دنیا ہے جس میں بڑے بڑے فنکار گزرے ہیں. جو فنکار تھے ان کے پاس فکر کی وہ معراج نہیں تھی، لہذا وہ صرف فن کی دنیا کے ستارے تھے. جو مفکر تھے ان کے پاس فکر کی سربلندی تھی، فکر کی بلندی تھی، لیکن فن کے اسرار و رموز نہیں تھے، لہذا وہ مفکر رہے، وہ فنکار رہے. وہاں فنکاروں کے ذیل میں ذکر آئے گا، یہاں مفکروں کے ذیل میں ذکر آئے گا. لیکن ایک شخص آپ کی تاریخ میں نہیں، ساری ادبی تاریخ ایک شخص ایسا ہے جو جتنا بڑا مفکر ہے اتنا ہی بڑا فنکار بھی ہے. یعنی اقبال جب یہ کہتا ہے کہ مرا یارم غزل خانی شمردن، تو یہ نہ سمجھے کہ وہ کوئی قابل ذکر غزل خان نہیں ہے، قابل ذکر شاعر نہیں، وہ بہت بڑا شاعر ہے. اور اس کے فنکارانہ کمال کی یہ سطح ہے کہ وہ جتنا بڑا شاعر ہے اتنا ہی بڑا مفکر بھی ہے، اور یہ اجتماع دنیا کی تاریخ میں نہیں ملتا. یہ اس کی فنی اور فکری عظمت. اس کے ساتھ وہ فکر جسے وہ آپ تک پہنچانا چاہتا ہے، وہ فکر کیا ہے، اور اس فکر کے لیے اس کا جذبہ کیا ہے؟ شبی پیش خدا بگریستم زار، رات میں اللہ کے حضور بہت رویا. شبی پیش خدا بگریستم زار، مسلمانان چرا دارند و خار، رات میں اللہ کے حضور بہت رویا کہ یا اللہ مسلمان دنیا میں کیوں ذلیل و خوار. یہ اس کا مسئلہ ہے، یہ اس کا جذبہ ہے، یہ اس کے جذبے کی صداقت اور شدت ہے. یہ ہے وہ چیز جو آپ کو گھروں سے اٹھا کر یہاں لے آئی ہے. آپ نے شاید یہ شعر نہ سنا ہو، لیکن پھر بھی اس کی تاثیر آپ کے دلوں تک پہنچی ہے جو آپ یہاں آئے ہیں. آپ ویسے ہی نہیں آ گئے، بہت جلسے ہوتے ہیں، سب میں آپ نہیں جاتے، لیکن آپ یہاں تشریف لائے. یہ وہ گریا و زاری ہے جو آپ نے لائی ہے کہ شبی پیش خدا بے گریستم زار، مسلمانن چرا زارن دو خارن. دیکھیے جواب آتا ہے، جب آپ صدق دل سے پکارتے ہیں تو آپ کو جواب ملتا ہے. 28 ستارہ تو آپ نے پڑھا ہوگا، قد سمع اللہ قول التي تجادلك، کہ اللہ نے اس عورت کا تمہارے ساتھ وہ سارا مباحثہ سن لیا جو وہ تم سے اپنے شوہر کے بارے میں کر رہی تھی.
خولہ بنت ثعلبہ ایک صحابیہ ہیں، زہار کا حکم نہیں آیا تھا اور شوہر نے زہار کر دیا تھا۔ عرب کے کلچر کے مطابق، ٹریڈیشن کے مطابق اب ان کے درمیان جدائی ہو جائے گی، اور کوئی طریقہ نہیں تھا جو دونوں میں میاں بیوی کے رشتے کو باقی رکھ سکتا ہو۔ اس نے آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنا مسئلہ بیان کیا۔ آپ نے، چونکہ آپ کا مزاج یہ تھا کہ جو ٹریڈیشن چلی آ رہی ہے اگر وہ متصادم نہیں ہے توحید و رسالت سے، تو آپ نے اس میں کوئی تبدیلی نہیں فرمائی تھی، تو آپ نے اس رسم کے مطابق جواب دے دیا۔ وہ کہتی ہے کہ یا رسول اللہ، میرا گھر برباد ہو جائے گا اگر میرے اور شوہر کے درمیان جدائی ہو گئی، تو میرا تو گھر برباد ہو جائے گا، میرے بچے رل جائیں گے، میرے اندر اتنی بسمات نہیں ہے کہ میں ان کی پرورش کر سکوں، اور میرا میاں مجھ سے جدا ہو کر ان کی کیوں پرورش کرے گا؟ آپ میرے گھر کو بچائیں، آپ کچھ کریں میرے لیے۔ اللہ کے رسول خاموش، اس کے دل کی پکار اتنی شدید تھی، اس کا جذبہ اتنا شدید تھا کہ سات آسمانوں پر اس کی پکار سنی گئی، اور یہ آیات نازل ہوئی، زہار کا حکم آ گیا، اور اس میں اللہ نے ایک وے آؤٹ بتا دیا۔ 28 سپارے کا آغاز دیکھ لیجیے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب وہ خلیفہ تھے، تو وہ کچھ حکام کے ساتھ جا رہے تھے کہ خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ عنہ نے انہیں اپنی طرف بلایا، روکا۔ حضرت عمر نے سب کچھ چھوڑ کر اس کی بات سنی، تو جو عمرا ساتھ تھے وہ کہنے لگے، آپ ہمارے ساتھ جا رہے تھے، وہ ایک عورت نے آپ کو بلایا اور آپ نے ہم سب کو یہاں کھڑے کر کے انتظار کروایا اور اس کی بات سننے لگے۔ تو حضرت عمر نے کہا، پتا ہے یہ کون ہے؟ یہ اگر مجھے پہروں بھی یہاں کھڑا کرتی تو میں پہروں کھڑا ہوتا، یہ وہ ہے کہ جس کی پکار سات آسمانوں پر سنی گئی تھی۔ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ تو جب اقبال یہ کہتا ہے کہ مسلمانان چرازارن دو خارن، کیوں ذلیل و خار ہے آج، کیوں ذلیل کہ کل تک نہ تھی پسند گستاخی فرشتہ ہماری جناب میں، تو جواب آتا ہے، یہ تو اس کا وعدہ ہے کہ مجھے پکارو، ادعونی استجب لکم، میں تمہیں جواب دوں گا۔ کوئی پکارے ہی نہ تو پھر کیسے جواب آئے؟ جب نیم شب کو آ کر فرشتے آسمان دنیا پر آواز لگاتے ہیں کہ کوئی ہے مانگنے والا جو مانگے، کوئی ہے سوال کرنے والا جس کی حاجت کو پورا کیا جائے، تو ہم تو میٹھی نیند سو رہے ہوتے ہیں۔ تو وہ ادعونی کا جواب استجب لکم کا مرحلہ کب آئے گا؟ خولہ بنت ثعلبہ کتنے ہیں ہم نے جن کی پکار پر آسمان لرزش میں آ جائے اور وحی الہی نازل ہو جائے، قرآن کا حصہ بن جائے، شریعت کا حصہ بن جائے، قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے دستور العمل کا درجہ اختیار، کتنے ہیں ہم سوچ سکتے ہیں؟ تو جب اقبال یہ کہتا ہے کہ مسلمان چرا زارند و خارند، تو جواب آتا ہے، ندا آمد نمی دانی کہ ان قوم، آواز آئی کہ تم نہیں جانتے کہ یہ قوم دلی دارند و محبوبی نادارند۔ مسئلہ کیا ہے، گڑبڑ کہاں ہے؟ جواب آتا ہے کہ تمہیں نہیں پتا، مسئلہ یہ ہے کہ اس قوم کے پاس دل تو ہے، دل تو ہے، ہر کوئی اپنے آپ کو صاحب دل کہلوانا چاہتا ہے، پسند کرتا ہے، اس قوم کے پاس دل تو ہے لیکن اس دل میں کوئی محبوب نہیں ہے۔ ندا آمد نمی دانی کہ ان قوم دلی دارند و محبوبی نادارند، دل رکھتے ہیں محبوب نہیں رکھتے۔
آپ کو پتا ہے نا کہ خانہ خالی رہا دیو نہیں گر. جو مکان خالی پڑا رہتا ہے اس میں جن بھوت بسیرا کر لیتے ہیں. تو جو دل خالی پڑے ہیں جن میں کوئی محبوب ہی نہیں ہے تو پھر ان میں بلائیں ہی بسیرا کریں گے. ان میں ظاہر ہے دنیا ہی جائے گی, دنیا ہی کی رونقیں اور کششیں انہیں اپنا مسکن بنائیں. وہ ان آلودگیوں سے ہی بھریں گے. وہ خانہ خالی ہیں جن کے اندر جنوں اور بھوتوں کو بسیرا کرنا ہے. تو اس قوم کا مسئلہ یہ ہے کہ دلی دارن تو محبوبی نہ دارن, خالی دل لیے پھر رہے ہیں, ان میں کوئی محبوب نہیں بستا. اگر بستے ہیں تو وہ کون سے محبوب ہیں؟ کسی کے دل میں گھر کا محبوب ہے, کسی کے دل میں گاڑی ہے, کسی کے دل میں مکان ہے, دفتر ہے, منزل ہے, ملازمت ہے, دولت ہے, حکومت ہے, طاقت ہے, اختیار ہے. یہ محبوب ہے. یہ وہی جن اور بھوت اور بلائے ہیں, مصیبتیں ہیں جو خالی گھر دیکھ کر قبضہ کر لیتے ہیں. کئی سال سے گھر خالی پڑا ہو تو کوئی کرائے پہ بھی نہیں لیتا, نہیں لیتے نا, تو اس میں تو آسیب. تو نہ جانے کون سا آسیب دل میں رہتا ہے کہ جو بھی ٹھہرا ہے آخر مکان چھوڑ گئے. تو یہ اقبال کا مسئلہ ہے, جو آپ کا مسئلہ ہے, میرا مسئلہ ہے, امت مسلمہ کا مسئلہ, انسانوں کا مسئلہ. اور اس مسئلے کی یہ پیشکش ہے اور اس کا یہ جواب ہے. اب محبوب تو کئی ہو سکتے ہیں اور ہیں, سب کے پاس اپنے اپنے محبوب ہیں, لیکن وہ کتنے حقیر محبوب ہیں, کتنے چھوٹے محبوب ہیں, کتنے جھوٹے محبوب ہیں, آپ خود اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں. میں پچھلی دفعہ 11 سال پہلے سیالکوٹ میں آیا تو میں نے آپ سے ایک سوال پوچھا تھا کہ سب سے بڑا سچ کیا ہے اور سب سے بڑا جھوٹ کیا ہے. تو سب سے بڑے جھوٹ کا جواب میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ سب سے بڑا جھوٹ دنیا ہے, سب سے بڑا جھوٹ. تو اسی جھوٹی دنیا کے بت ہمارے دلوں میں ہیں, وہی ہمارے محبوب ہیں, وہی ہمارے معبود ہیں, اور وہ بہت چھوٹے چھوٹے ہیں, بہت حقیر ہیں, بہت معمولی ہیں. میں جاپان میں تھا, وہاں دائتو بونگا یونیورسٹی ہے, وہاں میں خطاب کر رہا تھا لوگوں سے. تو میں نے وہاں پوچھا, زیادہ نوجوان تھا, میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کی سب سے بڑی خواہش کیا ہے. اب وہ ٹیکنالوجی کی دنیا کا حکمران ہے, تو سب میں سے یعنی جتنے لوگوں نے سب اکثر جواب دیا تو سب نے یہ بتایا کہ میری سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ میں ایک بہت بڑا کاروبار کروں, میں جی ایم بن جاؤں, میں ایم ڈی بن جاؤں. ماشاء اللہ ڈاکٹر رام چوپائی صاحب تشریف لا رہے ہیں, خوش آمدید ڈاکٹر صاحب. میں ایک مکان بنا لوں, مجھے ملازمت مل جائے, مجھے اختیارات مل جائیں. صرف ایک نوجوان تھا جس نے یہ کہا کہ میں وزیر اعظم بننا چاہتا. پورے حال میں ایک قہقہہ برپا ہوا, سب لوگ ہنس پڑے اس کی اس بات پر. میں نے ان سے کہا کہ آپ کیوں ہنستے ہیں, آپ غور سے اس نوجوان کو دیکھ لیں, آپ میں سے صرف اسی کے وزیر اعظم بننے کا امکان ہے, آپ میں سے اور کسی کے وزیر اعظم بننے کا کوئی امکان نہیں. اس لیے کہ اس کے دل میں یہ تمنا ہے, آپ کے دل میں تو یہ تمنا ہی نہیں ہے. تو جیسی آرزو ہوتی ہے, جیسی تمنا ہوتی ہے, ویسے امکانات ہوتے ہیں. تو جیسا محبوب دل میں بسیرا کرتا ہے ویسی منزلیں ہوتی ہیں, ویسے مقامات ہوتے ہیں, ویسے امکانات ہوتے ہیں. محبوب تو آپ کے پاس ہے, محبوب تو آپ کو ملا ہے,
محبوب تو آپ کو ایسا ملا ہے, ایسا ملا ہے, ایسا ملا ہے کہ پوری تاریخ اس کی نظیر پیش کرنے سے قاصر ہے, جسے امتناع نظیر کہتے ہیں. تاریخ اٹھا کر دیکھیے دنیا میں مذہب کا کیا تصور تھا. دنیا میں مذہب کا تصور ٹیریٹوریل تھا, علاقائی تھا, خطے کا ایک مذہب ہوتا تھا, ایک خطے کے لوگ ایک مذہب کے پیروکار ہوتے تھے. ہندوستان کے لوگ ہندوستانی دھرم کے پیروکار تھے, وہ ہندوستان کا مذہب. مصر کے لوگ مصری دیوتاؤں کی پوجا کرتے تھے, سلطنت روم کے پاس اپنے خدا تھے, ایران کے پاس اپنا مذہب تھا. تمام مذاہب ٹیریٹوریل تھے, علاقائی تھے, ایک چھوٹی اینٹیٹی کے اندر ہوتے. بات اس سے آگے بڑھی تو مذہب علاقے کے چھوٹے دائرے سے نکلا اور نسل کے اندر آ گیا. بنی اسرائیل ایک قوم تھی اور بنی اسرائیل کا مذہب آیا جسے بنی اسرائیل کے اندر ہی رہنا تھا اور اسے بنی اسرائیل سے باہر نہیں جانا تھا, صرف اولاد اسرائیل کے اندر, چلڈرن آف اسرائیل. اون آپ جانتے ہیں نا کہ اسرائیل کون ہے, جناب حضرت یعقوب علیہ السلام جن کا لقب اسرائیل ہے. اسر کا مطلب عبد اور ایل اللہ کو کہتے ہیں عبرانی زبان, تو اسر ایل کا مطلب ہے عبداللہ اللہ کا بند. تو یہ یعقوب علیہ السلام کا مطلب, ان کی اولاد بنی اسرائیل ہے, چلڈرن آف اسرائیل. تو وہ ایک نسلی مذہب ہے جسے ایک خاندان کے اندر رہنا ہے, وہ تبلیغی مذہب نہیں ہے, اس کی تبلیغ نہیں ہو سکتی, کوئی اس مذہب کو قبول نہیں کر سکتا, صرف اس خاندان میں پیدا ہونے والے ہی اس مذہب پر عمل کر سکتے. جب علاقے سے مذہب نکلا تو نسل میں آیا, دنیا اور آگے بڑھی. سیدنا مسیح علیہ السلام اگرچہ بنیادی طور پر بنی اسرائیل ہی کی بھیڑوں کو گلے میں واپس لانے کے لیے مبعوث ہوئے جیسا کہ انہوں نے فرمایا, لیکن انہوں نے مذہب کو ایک انڈیویجول حیثیت عطا فرمائی, ایک فرد کی زندگی, ایک انڈیویجول کی زندگی جو نرمی, برداشت, تحمل درگزر پر مبنی تھی کہ تمہارے دائیں گال پر کوئی ایک تھپڑ رسید کرے تو بائیں گال بھی اس کے سامنے. اب آپ دیکھیے کہ یہ پوری تاریخ انسانی کا سفر ہے, تین اس کے بڑے مرحلے ہیں کہ مذہب علاقائی تھا, مذہب نسلی ہوا, مذہب شخصی ہوا. آپ کس سٹیج پر بیٹھے ہیں, آپ کہاں پہنچے ہیں؟ پوری دنیا کی تاریخ ایک طرف اور آپ کا تصور اور آپ کا تصور دوسری طرف. آپ کا تصور مذہب کیا ہے؟ دیکھیے اس مذہب کا بھیجنے والا آپ کو بتاتا ہے کہ یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ خلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. اے لوگو, اس اللہ سے ڈرو جس نے تمہیں نفس واحدہ سے پیدا کیا, اسی سے اس کا جوڑا پیدا کیا اور ان سے بہت سے مرد اور بہت سی عورتیں پیدا کی, اور اس سے ڈرو رحمی رشتوں کا واسطہ دے دے کر جس کا ذکر کرتے ہو, اور جان لو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے, تم پہ نگران ہے, تم پہ نگہبان ہے. کیا تصور یہاں سے برآمد ہو رہا ہے کہ تمام بنی نوع انسان ایک ماں باپ کی اولاد ہے. یہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا کہ ہے ساری مخلوق ان بخدا, کہ آپ ایک فیملی ہیں. علاقے کی نفی ہو گئی,
نسل کی نفی ہو گئی، انفرادیت کی نفی ہو گئی، ایک ایسی اجتماعیت، ایک ایسا تصور جس سے پہلے پوری انسانیت محروم تھی، ناواقف تھی، بے خبر تھی، کوئی تصور نہیں تھا اس سے پہلے. اتنا بڑا تصور، اتنا بڑا تصور کہ تمام انسانیت ایک خاندان ہے، تمام انسانیت کی کامیابی ایک ہے، تمام انسانیت کی ناکامی ایک ہے. اتنا بڑا تصور اس سے پہلے تاریخ میں کبھی نہیں دیکھا. یہ تصور آپ کو کس ہستی کے ذریعے سے ملا؟ یہ قرآن کس ہستی پہ نازل ہوا؟ یہ پیغام کس ہستی نے آپ تک پہنچایا؟ بنی نوع انسان کو ایک خاندان کس نے قرار دیا؟ اس سے بڑا کوئی تصور نہیں دنیا میں. آج اسلام اور مسلمانوں کو دہشت گرد اور خدا جانے کیا کیا کہا جاتا ہے، لیکن اسلام سے بڑا تو کوئی انسانیت دوست تصور ہی دنیا میں نہیں ہے. آپ دیکھ لیجیے، یہی تصور جس کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ پیغام ہے جس کے آپ حامل ہیں اور جس کے آپ امین ہیں، جس کی طرف اقبال نے آپ کو بلایا ہے، پکارا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدائشی امتیازات کی بالکل نفی کر دی. اللہ نے کیا کہہ دیا کہ یہ شعوب و قبائل جو ہیں، ٹھیک ہے تمہارے کچھ خاندان ہیں، تمہاری اپنی اپنی اینٹیٹیز ہیں، تمہارے اپنے اپنے گروہ، لیکن یہ کس لیے ہیں؟ لتعارفوا، بس انٹروڈکشن کے لیے، تاکہ ایک دوسرے کو پہچان لیں. اس سے زیادہ ان کی کوئی حیثیت نہیں. آپ کا اصل خاندان ایک ہی ہے، اصل فیملی آپ کی ایک ہی ہے، اور وہ انسانیت کی فیملی ہے جو آپ کو اخوت کا درس دے، جو آپ کو انسان دوستی کا سبق دیتی ہے. آپ جانتے ہیں کہ آپ کے پڑوس میں معاشرے کا تصور کیا ہے، کہ انسان جو ہے وہ مختلف کیٹیگریز میں بٹے ہوئے ہیں، کوئی شودر ہے تو کوئی برہمن ہے. شودر اور برہمن میں کتنا فرق ہے؟ کوئی وہ پاؤں سے پیدا ہوا ہے برہما کے، اور وہ سر سے پیدا ہوا ہے، تو سر اور پاؤں کبھی نہیں مل سکتے. جو اچھوت ہے وہ اگر کسی شے کو چھو جائے گا تو وہ شے بھرشٹ ہو جائے گی، ناپاک ہو جائے گی، پلیت ہو جائے گی. پھر یہاں یاد کیجئے ایک بات کہ جس نے آپ کو وہ خطہ زمین دیا کہ جس میں آپ اس ڈسکریمنیشن سے بچے. آپ کو پتا ہے نا، اب آنے والی نسلوں کو تو یہ بات ہی نہیں پتا کہ متحدہ ہندوستان میں ہماری کیا حیثیت تھی. تمام مسلمان اپنے ان ہم وطنوں کے لیے ناپاک تھے جن کے ساتھ وہ صدیوں سے رہ رہے تھے، اور مسلمان جس چیز کو ہاتھ لگا دیتا تھا وہ شے ناپاک ہو جاتا، بھرشٹ ہو جاتی تھی، وہ قابل استعمال نہیں رہتی تھی. اس لیے ریلوے اسٹیشنوں پر ہندو پانی الگ ہوتا تھا، مسلم پانی الگ ہوتا تھا. ہندو دکاندار کے پاس مسلمان بچہ سودا لینے کے لیے جاتا تھا تو وہ ایک لمبی ڈوئی کے اندر ڈال کر پرے کھڑا کر کے اس کے تھیلے میں سودا ڈالتا تھا کہ اگر یہ قریب آیا تو میری دکان بھرشٹ ہو جائے گی، ناپاک ہو جائے گی، اس کے ناپاک کرنے سے. آپ ان کے ساتھ رہتے، اور اگر اقبال کا یہ پاکستان نہ بنتا تو انہی کے ساتھ رہ رہے ہوتے. آپ تصور کیجئے کہ ایک چھت کے نیچے دو افراد رہ رہے ہو اور ایک دوسرے کو ناپاک سمجھتا ہو تو ان کی زندگی کیسی ہو. یہ تھا تصور پاکستان، یہ تھا دونوں نظریوں. تو سلام ہے روحے اقبال کہ جس نے ہمیں اس لالچ سے نجات دی، اور ہمیں ناپاک کہنے والے خود تو گاؤ ماتا کا پیشاب پیتے ہیں، اور ہم جن کا تصور النظافت من الایمان
کہ پاکیزگی ہی ایمان ہے، وہی ایمان کا حصہ ہے، ہم ناپاک ہو. اور یہ تصور آج بھی وہاں موجود ہے. تو اس طرح کے تصورات کی دنیا میں اللہ کے نبی نے تمام انسانوں کے ایک ہونے کا پیغام دیا، تمام انسانوں کے ایک خاندان ہونے کا پیغام دیا، تمام انسانوں کے نفع اور نقصان کے ایک ہونے کا پیغام دیا، اور یہ کہا کہ تمام انسان، آدمی ہو یا عورت، سب برابر ہیں، اپنے اپنے دائرہ کار میں، اپنے اپنے فرائض حیات میں برابر، ہر ایک کا اپنا اپنا دائرہ کار. جو جس نے جتنا عمل کیا، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جو ذرہ برابر عمل کرے گا اسے اس کا اجر مل جائے گا، جو خرابی کرے گا اس کا بھی اجر پالے گا، آدمی ہو یا اور. صنفی تفریق کو ختم کیا، گروہی تفریق کو ختم کیا، نسلی تفریق کو ختم کیا، حیثیت کی تفریق کو ختم کیا. حتیٰ کہ قرآن کتنا بڑا پیغام ہے، کاش مسلمان کھول کر اسے دیکھ لیں، کاش دیکھ لیں. قرآن میں تو فریاد کرنی ہے کہ ام علی قلوب اقفالھا، کیا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے تھے، یہ کبھی کھول کر دیکھا نہیں. ہم تو لڑتے ہیں نا اپنے اپنے فرقوں پر، میں سچا تو جھوٹا، وہ سچا وہ جھوٹا، اور اس لیے جو جھوٹا ہے اس کے ساتھ جو سلوک چاہے کریں، جس طرح چاہے زیادتی کریں کہ وہ تو کافر ہے، ملحد ہے، فلاں ہے، فلاں ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ آپ تو اپنے فرقوں میں لڑتے ہیں نا. قرآن کہتا ہے لا یجرمنکم شنآن قوم علی ان تعدلوا، ہرگز ہرگز ایسا نہ ہو کہ کسی قوم کی مخالفت تمہیں زیادہ عدل سے ہٹا دے. وہ قوم ہندوؤں کی ہو، سکھوں کی ہو، عیسائیوں کی ہو، کسی کی ہو، کسی کی مخالفت تمہیں عدل کے راستے سے نہ ہٹا دے. لا یجرمنکم شنآن قوم علی ان تعدلوا اعدلوا ہوا اقرب للتقوى، عدل کرو، ہر حال میں عدل کرو، اپنا سامنے ہو تب بھی کرو، غیر سامنے ہو تب بھی کرو، لڑائی ہو رہی ہو تب بھی کرو، امن کی حالت ہو تب بھی کرو، اعدلوا حکم ہو گیا، عدل کرو، ہوا اقرب للتقوى. وہی تقوا سے قریب، وہی تقویٰ سے قریب ہے، عدل ہی تقویٰ سے قریب ہے. یہ پیغام آپ کو دیا گیا بغیر تمیز رنگ و نسل، بغیر تمیز مذہب و ملت، عدل کرو. کسی کی مخالفت، کسی کا گمراہ ہونا آپ کو یہ لائسنس نہیں دیتا کہ آپ جو سلوک چاہیں اس کے ساتھ کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کفار کے ساتھ کیا سلوک کیا، آپ کو پتا ہے نا، اسارائے بدر کے ساتھ کیا کیا گیا. بدر وہ مرحلہ ہے کہ جب کفر اور اسلام کا مارکا عروج پر ہے، اس مارکے میں جب اللہ کے نبی نے یہ دعا مانگی کہ یا اللہ اگر آج یہ جانسار ناکام ہو گئے تو پھر اس زمین پر تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا، یہ وہ مارکا. اس مارکے میں پکڑے جانے والے اسیروں کے ساتھ، اسارائے بدر کے ساتھ کیا کیا گیا، بہت آسان تھا ان کی گردنیں اتار دینا، لیکن انہیں بہت تکریم کے ساتھ رکھا گیا، اور جس کے پاس وہ رہے وہ خود سوکھی روٹی کھاتا اور انہیں اچھی روٹی کھلاتا. وہ کہتے ہیں کہ ہم شرمندہ ہو جاتے تھے کہ ہمیں گرفتار کرنے والا، ہمیں قید کرنے والا، جس کے قابو میں ہمیں مجرم کی حیثیت سے ہیں، ہمیں اچھا کھانا پیش کرتا ہے، خود کم تر کھانا کھاتا ہے. یہ سلوک ہے. اور پھر تلافی کیسے کروائی گئی کہ جو پڑھا لکھا ہے ہمارے
بے پڑھے لکھے کو پڑھا دے اور جائے جہاں میں جائے. چنانچہ ایسا ہی ہو کہ جو ان قیدیوں میں پڑھے لکھے قیدی تھے انہوں نے مسلمانوں کے ان لوگوں کو جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے پڑھنا لکھنا سکھا دیا. یہ فدیہ ہو گیا. یہ ہے متصور, یہ ہے اسلام, یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ مبارک. تو اہل کتاب کے ساتھ کیا معاملہ تھا؟ قل یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم, کہہ دو کہ اے اہل کتاب آؤ ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں ان باتوں پر جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہیں. یعنی ہمارے اور اہل کتاب کے درمیان کچھ باتیں مشترک ہیں, آؤ ہم ان پہ اکٹھے ہو جاتے ہیں کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنائیں, ان کے کھانے کو ہمارے لیے حلال کر دیا گیا, ان کے ذبیحے کو ہمارے لیے حلال کر دیا گیا, ان کے ساتھ ایک خاص سطح کے رشتہ ازدواج قائم کرنے کو ہمارے لیے جائز قرار دے دیا گیا. یہ وسعت کا تصور ہے, یہ انسانیت کا تصور ہے. آپ دیکھیے کہ آج ہم تو اپنے فرقے کی مسجد میں دوسرے فرقے کے داخلے کو پسند نہیں کرتے نا, ہم تو بورڈ لگاتے ہیں اپنی مسجدوں پر کہ یہ مسجد فلاں فرقے کی ہے, فلاں فرقے کا داخلہ اس میں بند ہے, اور اگر کوئی آ جائے گا تو اس مسجد کو دھویا جاتا ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون, انا للہ وانا الیہ راجعون. اللہ کے نبی سے زیادہ محترم کوئی ہو سکتا ہے؟ اور اللہ کے نبی کی مسجد سے زیادہ محترم کون سی مسجد ہے؟ ہماری بنائی ہوئی مسجدیں کہیں اس سے بڑھ کر ہو سکتی ہیں؟ لمسجد اسس على التقوى من اول يوم احق ان تقوم فيه, قرآن نے کہہ دیا کہ وہ مسجد جس کی بنیاد پہلے دن سے تقوی پر ہے اس کا حق ہے کہ تم اس کے اندر قیام کرو. اس مسجد میں نجران سے 60 عیسائیوں کا ایک ڈیلیگیشن آتا ہے, مذاکرات ہوتے ہیں, مذاکرات کے بعد ان کی عبادت کا وقت ہوتا ہے, اور اس مسجد میں اللہ کے نبی کی مسجد میں وہ مسلمانوں کے قبلے کے رخ کو چھوڑ کر مشرق کی طرف منہ کر کے اپنی عبادت شروع کرتے ہیں. بعض لوگ چیما جبھی ہوتے ہیں, آ کے رسول اللہ سے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ یہ کیا کر رہے ہیں ہماری مسجد کے اندر؟ آپ فرماتے ہیں دعوہم لیو دم, کرنے دو انہیں اپنی عبادت, آپ اجازت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں اگر عیسائی اپنی عبادت کر سکتے ہیں تو میری آپ کی بنائی ہوئی مسجد میں مسلمان عبادت نہیں کر سکتے؟ کوئی قابل غور بات ہے یا نہیں؟ کوئی لمحہ فکریہ ہے یا نہیں؟ وہ اصل اسلام ہے یا یہ اسلام ہے؟ تو اس اسلام کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے, اس کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت. زندگی کو زیادہ سے زیادہ پرامن بنایا گیا. آپ جانتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں کوئی جنگ اقدامی نہیں ہے, یعنی آپ نے اقدام کر کے جنگ نہیں, دفاعی جنگ. اور سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں, 12 میں سے 4 کو ویسے ہی نکالتے ہیں کہ ان 4 مہینوں میں تو جنگ ہو ہی نہیں سکتی. ذیقعد میں, ذلحج میں, محرم میں اور رجب میں, یہ چاروں حرام مہینے قرار دیتے ہیں کہ ان 4 مہینوں میں کوئی جنگ نہیں ہوگی. یعنی تقریباً آدھا سال تو ویسے شرعاً ہی جنگ سے خارج ہوگی. تو ایک پرامن معاشرہ, ایک ایسا معاشرہ جس کے اندر دوسروں کے لیے برداشت کا جذبہ ہو, دوسروں کے خیالات, افکار اور نظریات کو قبول اور برداشت کرنے کا مادہ ہو, وہ پیدا کیا گیا. اور حکومت آپ کے پاس ہے,
اقتدار آپ کے پاس ہے، اختیار آپ کے پاس ہے، آپ کے پاس غیر مسلم رہ رہے ہیں جنہیں معاہد کہا جاتا ہے، ان کی جان مال کا تحفظ آپ کی ذمہ داری ہے، ان کے معابد کا تحفظ آپ کی ذمہ داری ہے، ان کی عبادت گاہوں کا تحفظ آپ کی ذمہ داری ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کسی معاہد کو قتل کیا، یعنی کسی ایسے غیر مسلم کو جو مسلمانوں کی ریاست میں رہتا ہے، وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگے گا، یعنی جنت میں جانا تو درکنار، وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگے گا۔ یہ وہ تصور ہے، یہ وہ معاشرہ ہے، یہ وہ نقشہ ہے، یہ وہ خاکہ ہے جس پر آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے، انسانیت کو جہاں لے کر آئے۔ اقبال نے کہا، خلق و تقدیر و ہدایت ابتدا است، خلق و تقدیر و ہدایت ابتدا است، رحمت للعالمین انتہا است۔ یہ خلق و تقدیر و ہدایت کیا ہے؟ یہ مراتب وجود ہیں، یہ چار مراتب وجود ہیں۔ قرآن کہتا ہے سب بحسم ربک الاعلی الذی خلق، وہ ذات جس نے پہلے تمہارا خاکہ بنایا، جس نے تمہیں تخلیق کیا، یہ پہلا مرتبہ وجود ہے۔ فہدا، الذی خلق فسوا، خاکہ بنایا اور پھر اس کا تسویہ کیا، اس کی نوک پلک سنواری۔ وقدر، اور اس کا اندازہ مقرر کیا، یعنی اس کی تقدیر کا تعین کیا۔ تیسرا، خاکہ بنایا، اس میں رنگ بھرے، اس کی نوک پلک سنواری اور اس کی تقدیر کا اندازہ مقرر کیا۔ وحدہ، اور اس کے لیے ہدایت کا راستہ ہے۔ یہ چار مراتب وجود ہیں، تخلیق ہے، تسویہ ہے، تقدیر ہے اور ہدایت۔ ان چاروں پر اگر میں بات شروع کر دوں تو رات ہی نہیں ہو جائے گی۔ صرف ایک پر ایک نقطہ آپ سن لیجیے، تقدیر مقرر کی، تقدیر یعنی اندازہ مقرر، خلق فسوا وقدر فہدا، تیسرا مرحلہ ہے، وہ کیا ہے؟ اقبال نے یہ بتایا ہے کہ جناب آپ کا تصور تقدیر درست نہیں۔ یہ سمجھنا کہ جو چیز لکھ دی گئی ہے اب کچھ نہیں ہو سکتا، اب کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی، یہ اس کا ناقص تصور ہے۔ اقبال کا کیا تصور ہے؟ اقبال کہتا ہے گر زیت تقدیر ہوں گرد جگر، ہاں از حق حکم تقدیر دیگر۔ اگر ایک تقدیر سے دل جلتا ہو، طبیعت گھبراتی ہو، پریشانی ہوتی ہو، آپ خوش نہ ہو اپنی تقدیر سے، تو کیا کریں؟ خدا سے دوسری تقدیر لے لیں۔ جان کے تقدیر رات حق لا انتہا، اس لیے کہ اس کے پاس کوئی تقدیروں کی کمی ہے، وہ بے شمار تقدیریں ہیں اس کے پاس۔ آپ آتے ہوئے ایک پیکج لے آئے تھے، اچھا نہیں لگا، جائیں چینج کروا دوسرا لے، اس کے پاس بے شمار پیکج ہیں تقدیر کے، آپ کو جو اچھا لگا وہ لے۔ اقبال کہتا ہے کہ اس سے برا تصور دنیا میں کوئی نہیں ہے کہ انسان یہ سمجھے کہ جو کچھ میرے ساتھ ہونا ہے وہ سب کچھ طے ہو چکا ہے۔
ہماری تاریخ میں علم کلام کی تاریخ میں بڑے لمبے مباحث ہیں اس موضوع پر، اور جو لوگ اس بات کے قائل ہیں کہ انسان مجبور ہے انہیں جبریین کہا جاتا ہے، اور جو اس بات کے قائل ہیں کہ انسان مختار ہے جو چاہے کر سکتا ہے انہیں قدریین کہا جاتا ہے۔ تو اقبال نے ایک مصرے میں مسئلہ حل کر دیا، ایک مصرے میں سوری علم کلام کی بحث حل کر دی۔ می شود از جبر پیدا اختیار، کہ جبر سے اختیار پیدا ہو جاتا ہے۔ کون سا جبر؟ جب آپ اپنے اوپر جبر کرنا سیکھ لیتے ہیں، وہ جبر جو آپ کو آپ کی طبیعت کے خلاف چلنا سکھا دیتا ہے، یعنی آپ کو عبادت کے لیے مثلاً کہا جاتا ہے، نیند بڑی پیاری ہے اٹھا نہیں جاتا، تو آپ اپنی طبیعت پر جبر کر کے اٹھ جاتے ہیں۔ دل میں مال کی بہت محبت ہے، جی نہیں چاہتا کہ ایک پیسہ بھی اپنی جیب میں سے نکال کے کسی کو دے دیں، آپ جبر کر کے 2.5% نکال کے دے دیتے ہیں۔ ہمت نہیں ہے، آپ ہمت کر لیتے ہیں، جبر کر لیتے ہیں، سفر پہ چلے جاتے ہیں، حج کر آتے ہیں۔ یہ جبر جب آپ کر لیتے ہیں تو اس جبر سے آپ کو اختیارات مل جاتے ہیں۔ یہ شبد از جبر پیدا اختیار، جبر سے ہی اختیار جنم لے لیتا ہے۔ مثل بو قید ہے گلشے میں پریشان ہو جا، رخ بردوش ہوائے چمنستان ہو جا، ہے تنک مایا تو ذرے سے بیاباں ہو جا، نغمہ موج سے ہنگامہ طوفاں ہو جا، قوت عشق سے ہر پست کو پایا دہر میں اسم محمد سے۔ یہ جبر اگر آپ اختیار کرتے ہیں تو اس گل و گلشن تک آپ پہنچاتے ہیں۔ ہے اسیری اعتبار افزا جو ہو فطرت بلند، قطرہ نیسا ہے زندان صدف سے ارجمند، کہ اگر فطرت بلند ہو تو پھر گرفتاری ہو، بندش جو ہے جبر جو ہے یہ بہت کمالات پیدا کر دیتے ہیں۔ مشک اذفر چیز کیا ہے؟ ایک لہو کی بوند ہے، مشک بن جاتی ہے ہو کر نافع آہو میں بند، ہرن کے جسم میں خون گر رہا اس میں سے ایک قطرہ اس کی ناف میں جا کر بند ہونا، رک جانا، جم جانا گوارا کر لیتا ہے، تو وہی قطرہ مشک بن جاتا ہے۔ تو یہی اسیری ہے جو انسان کو کہیں سے کہیں پہنچا دیتی ہے، یہی گرفتاری ہے جو انسان کی حیثیتوں کو بلند کر دیتی ہے، جو انسان کو ایسی ایسی عظمتوں سے آشنا کر دیتی ہے کہ جن کا پہلے وہ آزادی میں تصور بھی نہیں کر سکتا۔ لیکن شرط ہے فطرت بلند ہونے کی، ہے اسیری اعتبار افزا جو ہو فطرت بلند، قطرہ نیسا ہے زندان صدف میں ارجمند، وہ بارشیں اور وہ سمندر بے پایا پانی ہے، اس میں سے ایک قطرہ صدف کی گود میں جا کر رکنا، اسیر ہونا، پابند ہونا گوارا کر لیتا ہے تو کیا بن جاتا ہے؟ گوہر بن جاتا ہے، موتی بن جاتا ہے۔ یہ جبر اگر آپ اپنی طبیعت پر اختیار کر لیں گے تو آپ کو اختیار مل جائے گا۔ کیسا اختیار؟ اپنے گھر کا، دفتر کا، محلے کا، شہر کا؟ جی نہیں، جی نہیں، کہاں تک؟ اس جبر کے نتیجے میں کہاں تک اختیار مل جائے گا آپ سوچ سکتے ہیں؟ اس جبر کے نتیجے میں حیات و کائنات کا اختیار مل جائے گا۔ گھر کا نہیں، دفتر کا نہیں، محلے کا نہیں، شہر کا نہیں، صوبے کا نہیں، ملک کا نہیں، بر اعظم کا نہیں، پورے مظاہر فطرت کا اختیار مل جائے گا۔ پھر آپ کے ہاتھ میں دنیا کی لگام ہوگی اور یہ دنیا کا گھوڑا جدھر آپ چاہیں گے ادھر چلے، جدھر آپ لگام مڑیں گے یہ اس طرف روانہ ہوگا۔
جہاں آپ روکیں گے یہ وہاں رکے گا. اگر یہ نہیں ہوگا, اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر آپ گھوڑے کی طرح ہوں گے اور دنیا آپ پہ سوار ہوگی اور زمانے کے چابک آپ کو ادھر سے لگیں گے ادھر سے لگیں گے, دھکے لگائیں گے اور گزیٹ کر آپ سمجھ جائیں گے, پھر آپ دنیا کی مرضی سے چلیں گے. آج مسلمان کس کی مرضی سے چل رہا ہے؟ گھوڑا بنا ہوا ہے یا سوار بنا ہوا ہے؟ سوچ لیجیے, دیکھ لیجیے, غور کر لیجیے, کون سواری کر رہا ہے گھوڑے پر؟ سوار کون ہے اور سواری کون ہے؟ تو وہ جبر اور اختیار بات میں کر رہا تھا مراتب وجود کی, ان میں سے ایک پہ ہم نے بات کی, اس لیے میں نے عرض کیا تھا کہ اگر میں سب پہ بات کروں گا تو آج رات یہی جائے گی, اس کو یہی چھوڑتا ہوں. خلق و تقدیر و ہدایت ابتدا است, یہ سارے مراتب وجود ابتدا ہیں, تخلیق بھی ابتدا ہے, تصویہ بھی ابتدا ہے. خلق و تصور تقدیر بھی ابتدا ہے, ہدایت بھی ابتدا ہے. ہدایت دیکھیے کہاں سے کہاں بچ جاتی ہے, وہاں دئینا ہوں نجدئی, قرآن کہتا ہے کہ آپ کے سامنے دونوں راستے کھول کر دکھا دیے گئے ہیں, آپ ادھر جانا چاہیں ادھر جائیں, ادھر جانا چاہیں ادھر جائیں, آپ کی مرضی ہے. عقل دے دی گئی ہے, آنکھیں دے دی گئی ہیں, بصارت دے دی گئی ہے, شعور دے دیا گیا ہے, زبردستی نہیں. اللہ کے رسول نے انسانیت کو یہ کہا, اللہ کے الفاظ میں کہا, اللہ کے احکام کے تحت کہا کہ لا اکراہ فی الدین, کوئی جبر نہیں, زبردستی کوئی نہیں ہے کہ آپ ادھر چلے گئے ادھر پڑ سکے, آپ کی دکھا دیے ہیں, آپ کو دونوں راستے دکھا دیے ہیں, ادھر جانا چاہیں ادھر جائیں, ادھر جانا چاہیں ادھر جائیں, بتا دیا گیا ہے. اتنی بڑی مہربانی ہے کہ بتا دیا گیا. آپ کسی دفتر میں ملازمت کرتے ہیں, کوئی سینئر آپ کو نہیں بتاتا کہ آنے والی مشکلات کیا ہیں اور اگر آپ یہ غلطی کریں گے تو یہ نتیجہ نکلے گا اور اگر آپ نے فلاں تاریخ کو یہ کام نہ کیا تو یہ نتیجہ نکلے گا. سب انتظار کرتے ہیں کہ اچھا غلطی ہو جائے پھر تماشا دیکھیں گے. یہاں آپ کو سارا پرچہ بتا دیا گیا کہ جناب یہ دونوں راستے ہیں, فیصلہ آپ کا ہے, الف رستہ اختیار کریں یا بے رستہ اختیار کریں, ادھر چلیں گے تو یہ انجام ہے, ادھر چلیں گے تو یہ نتیجہ ہے. وحدینا نجدین, دونوں راستے واضح ہیں. قد تبین الرشد, ہدایت واضح کر دی گئی ہے, کھول دی گئی ہے, سمجھا دی گئی ہے, بتا دی گئی ہے, فیصلہ تو آپ کا ہے, سختی کوئی نہیں ہے, زبردستی کوئی نہیں ہے, اسلام میں داخل ہونے میں کوئی زبردستی نہیں. تو ان تمام مراحل کو اقبال کہتا ہے کہ خلق و تقدیر و ہدایت ابتدا, یہ تو ساری ابتدائی بات ہے. کیسی کیسی باتیں ہیں جس نے جسے جن سب کو اس نے کہہ دیا یہ سب ابتدائی باتیں ہیں, پھر انتہائی بات کیا ہے؟ خلق و تقدیر و ہدایت ابتدا رحمت للعالمین انتہا, رحمت للعالمین, آپ علیہ الصلوۃ والسلام, آپ کی ہستی, آپ کی رحمت وہ انتہا ہے, وہ انسانیت کی تکمیل ہے, وہ آپ کی معراج ہے. وہاں اگر آپ پہنچ جائیں, وہاں تک پہنچ جائے, دیکھیے کیسا خلاصہ کر دیا ہے ساری باتوں, تمام نعتیہ دوابین اور تمام سیرت کی کتابیں ایک طرف اور یہ شعر ایک طرف. بمصطفیٰ برسن خیش را کہ دین ہم اس, کہ اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچا دو کہ سارا دین آپ ہی کی ذات میں مشتمل اور موجود ہے. اگر وہ نہ رسیدی تمام بلا حدیث, اگر آپ وہاں تک نہیں پہنچتے تو سب کچھ بلا حدیث ہے, سب کچھ گمراہی ہے, سب کچھ جہالت ہے, کوئی علم, کوئی فضل, کوئی کمال, کچھ نہیں. تمام علم, تمام کمال, تمام
تمام عروج، تمام سربلندی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات میں. وہ شبلی نے کہا تھا کہ لوگوں کی ترقی اس لیے کہ آگے بڑھے، آگے بڑھے، آگے بڑھے اور آگے بڑھتے چلے جائیں. ہماری ترقی اس میں ہے کہ پیچھے ہٹیں اتنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ سے جا رہے ہیں. ہمارا عروج اس میں ہے، ہمارا کمال اس میں. تو ہم دعا گو ہیں کہ مسلم از سر نبی بھی گانی شد، کہ ہائے مسلمان اللہ کے نبی کے راز سے بے خبر ہو گیا ہے، بے گانا ہو گیا ہے، بس ان بیت الحرم بت خانے شد. ہائے یہ بیت الحرم جسے بنایا گیا تھا، جس میں سے سارے بت توڑ دیے گئے تھے، سارے بت نکال دیے گئے تھے، وہ دوبارہ بت خانہ بن گیا ہے. کہاں بت خانہ بن گیا ہے؟ ہماری مسجدوں میں تو کوئی بت نہیں. پھر یہ ایک بات کیوں کہتا ہے کہ بعض ان بیت الحرم بت خانے سے، ہائے یہ مسجدیں، یہ بیت الحرم، یہ قلوب پھر بت خانے بن گئے ہیں. جی ہاں، یہاں بہت سارے بت، یہاں دولت کا بت ہے، یہاں مقام و منصب کا بت ہے، یہاں مرتبے کا بت ہے، یہاں اولاد کا بت ہے، یہاں کیریئر کا بت ہے، اور اتنا بڑا بڑا بت ہے، اتنا بڑا بڑا بت ہے کہ اس کے سامنے سب کچھ ہم نے ہیج کر دیا ہے. وہ بت ہی آپ کو وہ گھوڑا بنائے ہوئے ہے جس پر زمانہ سواری کر رہا ہے. وہ کون سا بت ہے جو سب سے بڑا بت ہے؟ وہ سب سے بڑا بت جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس کی گردن میں گھڑی لٹا دی تھی کہ پوچھو اس سے، یہی سب سے بڑا ہے، اسی نے توڑے ہوں گے. آپ کا وہ سب سے بڑا بت کون سا ہے؟ عصر حاضر کا سب سے بڑا بت سرمایہ ہے، سب سے بڑا بت سرمایہ. سرمایہ کی باقاعدہ ایک شکل ہے، سرمایہ کے ہاتھ ہیں، سرمایہ کے پاؤں ہیں، سرمایہ کی آنکھیں ہیں، سرمایہ کی زبان ہے، اور ہم سب اس کے پجاری ہیں. بس ان بیت الحرم بت خانے شد، ہائے ان دلوں کے اندر بت بیٹھے ہیں. وہ سارے بت جنہیں توڑ کر پھینک دیا گیا تھا، وہ ہم نے اٹھا اٹھا کے ایک ایک کر کے، ایک ایک کر کے سارے واپس لے آئے ہیں، اور ان سب کو اپنے دلوں کے اندر سے بسا لیا. ان بتوں کو دوبارہ توڑنے کی ضرورت ہے، اور دوبارہ توڑنا آسان کام نہیں ہے. از فریب عصر نو ہوشیار باش. ہمیں تو نہیں پتا کہ ہم نے مرنا ہے، جنازوں میں جاتے ہیں، لیکن خیال ہوتا ہے اس کی باری تھی، اگلی دفعہ کسی اور کی ہوگی، ہماری تو نہیں. وہ ایک بزرگ تھے، کسی نے پوچھا آپ نے بہت پڑھا ہے، بتائیے کیا سیکھا. تو وہ کہنے لگے بھائی میں نے زندگی میں 4000 کتابیں پڑھی، صرف 4 باتیں سیکھی. 4000 کتابیں پڑھ کے 4 باتیں سیکھی. کون سی؟ ان میں سے 2 یاد رکھنے کی ہیں، 2 بھول جانے کی. ان 4 میں سے بھی 2 یاد رکھنے کی ہیں، 2 بھول جانے کی. اچھا جی، بھول جانے کی کون سی؟ 4000 کتابوں کا نچوڑ یہ ہے کہ 2 باتیں بھول جانے کی جو ہے، اپنی نیکی کو بھول جائیں، دوسرے کی برائی کو بھول جائے. یہ 2 باتیں تو بھلا دیں، اپنی نیکی اور دوسرے کی برائی، اور 2 باتیں یاد رکھنے کی ہیں. وہ کیا ہے؟ موت کو یاد رکھیں اور خدا کو یاد رکھیں. یہ 4 باتیں ہزاروں کتابوں کا یہ حاصل ہے. اور از فریب عصر نو ہوشیار باش. زمانے حاضر بڑا مکار ہے، بڑا چالاک ہے، بڑا ہوشیار ہے.
اس کی چالاکیوں اور مکاریوں سے بچ کے رہیں، اس کی مکاریوں سے ہوشیار رہیں۔ راہ فتد ای راہ رو ہوشیار باش، راستہ کھو چکا ہے، راستہ بھول چکے ہو، ہوشیار ہو جاؤ اور اپنے راستے کو تلاش کرنے کی کوشش کرو۔ بہت شکریہ، والسلام علیکم۔ سامعین کے اگر کوئی سوالات ہوں تو ہمیں لکھ کر بھیج سکتے ہیں، اور صرف ریٹن سوال ہی جنرل سن لیے ہیں اور موضوع کے ساتھ۔ اس دوران میں حیات زکاۃ الفطر صاحب سے گزارش کروں گا، اس کی تمہارے سے بات ہے۔ سر آپ کی اجازت سے من پوجا و نغمہ پوجا سارے سخن بہانا ہی سوئے قدار نہیں تو شرم ناتا ہے بے زمان رہا۔ بس وہ میں نے فاتح کا چیر آگا تھا سب سنا۔ پہلے جناب صدر مفتی فرما لیں پھر میں جواب عرض کرتا ہوں۔ الحمدللہ نے
یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے. لیکن ایک فکر کا ایک حصہ ہے کہ وہ کتنا بڑا ہوتا ہے. جو خطہ ہمارے پاس ہے وہاں پر تبدیلی کا علامہ نے فرمایا تھا وہ بھی ترکش میں ہے. ہم آج بھی اپنی زندگیوں کو اسلامی سانچے میں ڈالنے کا قابل نہیں ہو سکتا. اس فکر کو قرآن میں بھی کوشش کی گئی ہے, اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ہم مسلمان کم ہیں اور سندھی بلوچی پٹھان اس کے آگے کے دور جو اور یہ علامہ کی فکر کی نتی ہے. اس بات کی ہے کہ فیصیت مسلمان اس فکر کو اپنائے جو ہمارا فریضہ کیا ہے, اللہ کا حکم کیا ہے اور یہ ہے علامہ کا پیغام کی ہے. اس کے بغیر اگر اس ملک میں وہ نظام نافذ نہیں ہوتا تو پھر جو مسائل آج ہمارے سامنے ہیں اس میں اور شدت آئے گی اور نفرتیں پیدا ہوگی اور جو صورتحال سے آج دو چار ہیں شاید ہمارے کنٹرول میں بھی نہ رہے. نغمے کو جاؤ من کو جاؤ ساز سخن بہانے است سوی قطار ہی کشم ناقیہ بھی زمان رہا. آپ نے یہ شعر پڑھا, یہ وہی بات ہے جو میں نے ابتدا میں عرض کیا تھا کہ اقبال یہ کہتے ہیں کہ مجھے شاعری وائری سے کیا غرض, میں تو بس ان مسافروں کو ان اونٹنیوں کو جو قافلے سے بچھڑ گئی ہیں انہیں پکڑ پکڑ کر لانا چاہتا ہوں کہ وہ آئے اور قافلے میں دوبارہ شامل ہو جائے. نغمے کو جاؤ من کو جا, کہاں نغمے شاعری کہاں میں. یہ شاعری جو میں نے اختیار کی ہے یہ تو بس ایک بہانہ ہے اس بات کا کہ میں قافلے سے بچھڑی ہوئی گونجوں کو دوبارہ اس قافلے کا حصہ. جی سوال کیا گیا ہے کہ اچھوت اور ناپاک ہونے میں کیا فرق ہے. اچھوت ہندی کا لفظ ہے اور ناپاک فارسی کا. ہندی میں جب الف لگاتے ہیں تو وہ نفی بن جاتی ہے, چھوت یعنی جسے چھوا جا سکے ٹچبل, اور اچھوت ان ٹچبل جسے چھوا جا سکے یعنی اس قابل نہ ہو کہ اسے ٹچ کیا جا سکتا. وہی مطلب ہے اچھوت ہندی میں اور ناپاک فارسی میں.
خطبہ الہواد میں لام اقبال نے فرمایا تھا کہ ہمیں اسلام اجمیوں کی وساطت سے ملا ہے، اسلام کے اوپر اجمی تہ جمی ہوئی ہے، ان کو کھرچ کھرچ کر اتارنا ہوگا تاکہ اصل اسلام سامنے آ سکے۔ اقبال نے یہ کہا ہے کہ اسلام پر عرب ملوکیت نے پردے ڈال رکھے ہیں، عرب ملوکیت کی وجہ سے اسلام کی اصل شکل سامنے نہیں آ سکی، اسے دریافت کرنے کی ضرورت ہے، اسے دوبارہ سے متعارف کروانے کی ضرورت ہے۔ اس میں اقبال نے ایک بڑی خوبصورت بات کہی ہے اور بڑی یونیک بات ہے، ہو چکا ہے قوم کی شان جلالی کا ظہور، ہے مگر باقی ابھی شان جمالی کا ظہور۔ یعنی وہ جو ملوکیت کی بات کر رہے ہیں کہ جو اسلام کی ایک روب داب دبدبے اور حکومت والی شکل ہے وہ تو لوگوں نے دیکھی ہے، لیکن ابھی شان جمالی نہیں دیکھی، اس کی نزاکتیں، اس کی لطافتیں، اس کی جمالیات، اس کی خوبصورتیاں ابھی نہیں دیکھی ہیں، مگر باقی ابھی شان جمالی کا ظہور وہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اچھا، یہ ایک ٹی وی اینکر کے حوالے سے انہوں نے سوال کیا ہے کہ جنہوں نے اقبال کے بارے میں کہا کہ انہوں نے ہماری عوام کا ستیہ ناس کیا ہوا ہے، یہ اگر کوئی بے بصیرت ایسی بات کہتا ہے تو یہ اس کی کمی نہیں ہے، تو گر نہ بینت بے روز شپر چشم، چشمے یہ آفتاب راچے گنا، اگر چمگادڑ کو دن میں دکھائی نہیں دیتا تو اس میں سورج کا کیا قصور ہے؟ یہ بابر صاحب نے کچھ اشعار لکھے ہیں اور ان کے بعد یہ پوچھا ہے کہ اس وقت بھی ہم غلام ہیں یا نہیں، اس پر روشنی ڈالی۔ دیکھیے، غلامی جو ہے اس کی کئی شکلیں، زمانہ ماضی میں غلامی کی معروف شکل یہ تھی کہ غلام بنانے والا غلام بنائے جانے والے کو حق غلامی دیا کرتا تھا، یعنی آقا کی ذمہ داری تھی کہ وہ اپنے غلام کے کھانے پینے کا، اس کے آرام سکون کا، اس کے جینے کا، اس کی بیماری صحت کا خیال رکھے، چونکہ وہ اس کا غلام ہے، یہ اس کی ذمہ داری تھی۔ دور جدید نے غلامی کا ایک بالکل نیا تصور متعارف کروایا ہے، ہم اس پرانے تصور کے مطابق غلام نہیں ہیں، لیکن اس نئے تصور پہ آپ غور کر لیجئے۔ نیا تصور یہ ہے کہ غلام بنانے والی طاقت غلام تو بناتی ہے، لیکن غلام بنائے جانے والوں کو حق غلامی نہیں دیتی۔ آج اگر ہم غلام ہیں تو ایسے غلام ہیں کہ جنہیں حق غلامی حاصل نہیں۔ جی، ایک سوال یہ کیا گیا ہے کہ سب سے بڑا جھوٹ دنیا ہے، سب سے بڑا سچ بھی بتا دیں۔ جی، سب سے بڑا جھوٹ دنیا ہے اور سب سے بڑا سچ موت ہے، جس سے کسی مذہب، کسی فلسفے اور کسی آئیڈیالوجی کو اختلاف نہیں ہے۔ جی، پروفیسر مشتاق احمد صاحب، جی پی آئی سرگودا، انہوں نے لکھا ہے کہ کیا کلام اقبال کا فارسی حصہ اردو میں ترجمہ ہو چکا ہے، اگر ہے تو اس کا نام بتائیں۔ جی، کلام اقبال فارسی تمام اردو میں منتقل ہو چکا ہے، اور یہ آپ جانتے ہیں کہ اصل اقبال فارسی ہی میں ہے، اور ہماری بدقسمتی ہے کہ فارسی ہماری تعلیمی دنیا سے خارج ہو چکی ہے۔ اردو میں تو 3.5 کتابیں ہیں، باقی 2/3 اقبال جو ہے وہ فارسی میں ہے، اور ایک سے بڑھ کر ایک فن پارہ ہے جو اقبال نے تخلیق کیا ہے وہ فارسی میں ہے، اور ہمیں فارسی کا ذوق نہیں ہے۔ زبان یار من ترکی و من ترکی نمی لا، لیکن وہ تمام کلام اردو میں منتقل ہو چکا ہے، کئی ترجمے ہیں، ایک ترجمے کی نشاندہی کیے دیتا ہوں، میاں عبد الرشید صاحب نے
پورا کلیات اقبال جو ہے وہ اردو میں منتقل کیا ہے، اور وہ یکجا بھی ملتا ہے اور ہر کتاب الگ الگ بھی دستیاب ہے۔ بہت شکریہ، دعا جو ہے وہ بھی ہم پروفیسر زاہد منیر صاحب سے ریکویسٹ کریں گے وہ آئیں، کیونکہ انہوں نے صحیح شاہین کا کام آج کیا ہے، اللہ ان کو جزا دے۔ آپ نے دیکھ لیا ہوگا ایسے ہی شاہین ہمیں چاہیے جو اقبال کے کلام کو سیرت نبوی میں ڈال کر ہمیں پیش کیا، ہمیں عمل کی توفیق ملے۔ آخر میں ہمارے بڑے معزز مہمان آئے ہوئے ہیں آج، جنرل صاحب جنرل عامر اسلم خان۔ یہ اتنا پیار کرتے ہیں اقبال سے کہ اس دفعہ انہوں نے تاریخی طور پہ اقبال کو منایا اور ہماری ریکویسٹ پہ یہ تشریف لائے۔ ان سے بھی ریکویسٹ کرائے کیونکہ یہ بھی اقبال کے شاہین ہیں، اللہ ان کو دے۔ آخر میں سب حضرات کا بہت شکریہ، خواتین حضرات کا، اور خواہش ہے کہ یہ ہماری چھوٹی سی کوشش اللہ پاک اس کو قبول کرے، ہمیں اسی منزل کی طرف جائیں جو اقبال کی اور حضرت قائد اعظم کی ہے، اور خاص طور پہ یہ رسول پاک کا، کیونکہ یہ ہے مدینہ ثانی، اللہ پاک اس کو اسی منزل کی طرف لے کے جائے۔ آمین۔
काम करें होंगे तो ये सब दिन के लिए कॉल को वाइस प्रेसिडेंट दबाना।